اللهم إني أسألك إيمانا دائما وعلما نافعا وهديا قيما. اے اللہ، میں آپ سے سوال کرتی ہوں ایسے ایمان کی جو دائمی ہو، نفع مند علم کی اور صحیح ہدایت کی. اللهم انی اسألک ایمانا دائما وعلما نافعا وهديا قيما. اے اللہ، میں آپ سے سوال کرتی ہوں ایسے ایمان کی جو دائمی ہو، نفع مند علم کی اور صحیح ہدایت کی. اللهم انی اسألک ایمانا دائما وعلما نافعا وهديا قيما. اے اللہ، میں آپ سے سوال کرتی ہوں ایسے ایمان کی جو دائمی ہو، نفع مند علم کی اور صحیح ہدایت کی. اللهم انی اسألک ایمانا دائما وعلما نافعا وهديا قيما. اے اللہ، میں آپ سے سوال کرتی ہوں ایسے ایمان کی جو دائمی ہو، نفع مند علم کی اور صحیح ہدایت کی. اللهم انی اسألک ایمانا دائما وعلما نافعا وهديا قيما. اے اللہ، میں آپ سے سوال کرتی ہوں ایسے ایمان کی جو دائمی ہو، نفع مند علم کی اور صحیح ہدایت کی. اللهم انی اسألک ایمانا دائما وعلما نافعا وهديا قيما. اے اللہ، میں آپ سے سوال کرتی ہوں ایسے ایمان کی جو دائمی ہو، نفع مند علم کی اور صحیح ہدایت کی. اللهم انی اسألک ایمانا دائما وعلما نافعا وهديا قيما. اے اللہ، میں آپ سے سوال کرتی ہوں ایسے ایمان کی جو دائمی ہو، نفع مند علم کی اور صحیح ہدایت کی. اللهم انی اسألک ایمانا دائما وعلما نافعا وهديا قيما. اے اللہ، میں آپ سے سوال کرتی ہوں ایسے ایمان کی جو دائمی ہو، نفع مند علم کی اور صحیح ہدایت کی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.